السلام علیکم. یہ چنوٹ شیخ سوسائٹی کا قبرستان ہے شاہ محمد والا. یہاں پانی کا بہت بڑا مسئلہ چل رہا ہے جو کہ ابھی تک حل نہیں ہوا. جب یہاں وہ قبریں سوکھی پڑی ہوتی ہیں, سوکھی تو کیا مطلب, کیا کہنا چاہیے, مطلب ویران ہوتی جا رہی ہیں, ایسی حالت ہوتی جا رہی ہے, پودے سوکھ گئے ہیں. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پورے قبروں کا یہی حال ہے. تو چنوٹ برادری کے بڑوں سے گزارش ہے کہ خدا را یہاں پہ توجہ دیں اور یہاں پہ پانی کا بندوبست کروا دیں. اتنی بڑی ماشاءاللہ برادری ہے, تو سب سے درخواست یہ ہے کہ اس کے لیے اگر یا تو کوئی آپ حصہ ڈالنا چاہتے ہیں تو آگے یہاں پہ حصے کے لیے کوئی باکس رکھ دیں تاکہ وہاں پہ لوگ حصہ ڈال دیں, یا اپنا کوئی بندہ بٹھا دیں جس کو لوگ آگے پیسے دیں اور مل ملا کے یہ کام ہو جائے. امید ہے آپ سب اس چیز پہ غور کریں گے, اور میری ریکویسٹ ہے برادری کے تمام ممبران سے کہ وہ اس چیز کو ذاتی طور پہ دیکھیں, کیونکہ یہاں ہمارے بزرگوں کی قبریں ہیں, ہمارے بڑوں کی قبریں ہیں جنہوں نے ہمیں پالا پوسا. یا تو ہمارے احساس ختم ہو گئے ہیں یا ہم کچھ کرنا نہیں چاہتے. برائے مہربانی اگر دیکھ سکتے ہیں تو اس میٹر کو دیکھیں, اپنا بندہ بٹھا دیں برادری کا جو یہاں پہ بے شک سب سے چندہ جمع کر لے. بڑی مہربانی آپ لوگوں کی.